बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थाना सदर शुजाबाद ने एक अंधे कत्ल का सुराग लगाया है और बड़े प्रोफेशनल तरीके से मुलज़मा तक पहुँचे हैं और इसमें 5 मुलज़मा गिरफ़्तार हो चुके हैं। वक़ुआ की तफसीर इस तरह से है कि कलसूम माई, जिसकी उम्र 50 साल है, सुबह 8 बजे उसकी डेड बॉडी मिलती है। जब पुलिस रिस्पॉन्ड करती है तो पुलिस को शक लगता है कि ये डेड बॉडी जो है कहीं और से ला के यहाँ पर रखी गई है। जो वक़ुआ बनाया गया वो ये था कि ये खुदकुशी हुई है, और जब हम आए हैं तो हमने इसको देखा है और लाश जो है उतार दी है नीचे। तो हमेशा कहा जाता है कि जुर्म जो है कभी छुप नहीं सकता। अगर आप क्राइम सीन को बारीक बीनी से देखें तो उसी के अंदर शवाहद होते हैं जो मुलज़मा तक ले जाते हैं। एंड उसी तरह मेरी पुलिस ने SSP इन्वेस्टिगेशन की निगरानी में उन्हीं शवाहद को लेके आगे चले तो पूरा वक़ुआ जो है 2 दिन के अंदर अया हो गया। उसके बाद इंटेरोगेशन में 5 मुलज़मान पकड़े गए जिन्होंने अपने जुर्म का इंकशाफ भी किया और इतराफ़ भी किया। हुआ इस तरह से कि कलसूम माई के नाजायज़ तल्क़ात थे उसी देहात में एक दूसरे लड़के के साथ, जिसका इनको इल्म हो गया। उसके बाद इन्होंने प्लानिंग करके उसको कत्ल कर दिया, और प्लानिंग इस तरह से की कि बार बार ये कहा जाता था कि जो इसका आशना है उसने इसको कत्ल कर दिया है। पुलिस के प्रोफेशनलिज्म की वजह से, इनकी बारीक बीनी की वजह से, जिस तरह से इन्होंने फॉरेंसिक एविडेंस वहाँ से कलेक्ट किए, उसकी वजह से ये केस जो है ट्रेस हो गया है। मैं इनके प्रोफेशनलिज्म की दाद देता हूँ। SSP इन्वेस्टिगेशन, SHO शुजाबाद, DSP शुजाबाद और SP सदर की जो मामला फहमी है, जो क्रिमिनोलॉजी में या क्राइम में या डिटेक्शन में उन्होंने समझ-बूझ से काम लिया, उसी वजह से ये मुमकिन हो सका है। शुक्रिया। एक मुलज़म भाई है, दूसरा भतीजा है, 2 देवर हैं। ये ऐसा ही है, इज्जत का कत्ल है। उनके बहुत सारे करैक्टर्स, इन्वेस्टिगेशंस अभी नामुकम्मल है, इंशाल्लाह जल्दी बैठे। आपके साथ जिस तरह हम हर हफ्ते प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें पाइपलाइन में चल रही हैं। तो इंशाल्लाह अच्छी खबरें आपको, जैसे आज हमने अंधा कत्ल ट्रेस किया, पिछले हफ्ते एक अंधा कत्ल ट्रेस करके दिया है, तो इसी तरह के मार्ट वाले पे भी हम बैठेंगे। उसके बाद जो आपने निशानदेही की है, तो प्रोफेशनलिज्म के साथ पुलिस काम कर रही है। जितने भी हेनस क्राइम है हमारे, तमाम में अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेस है और बंदे पकड़े जा रहे हैं। उसका कोई किरदार नहीं था, यानी इस कत्ल के वक़ुआ में कोई किरदार नहीं था। वजह जो है अनाद वही बना। बहुत शुक्रिया जी आपका। अगर हम क्राइम की बात करें तो हमारे 12 या 13 संगीन हेड्स बनते हैं, जिसमें सबसे पहला ये देखा जाता है कि ओवरऑल क्राइम रिडक्शन कितनी है। ओवरऑल हमारी क्राइम रिडक्शन 56% है क्राइम अगेंस्ट प्रॉपर्टी की। जो मर्डर्स हैं उसमें 28% है। जो रॉबरी विद मर्डर है उसमें 100% उसमें कमी है। इस तरह मोटरसाइकिल लिफ्टिंग जो है उसमें 63% हमारी कमी है। मोटरसाइकिल स्नैचिंग जो है उसमें 73% हमारी है। इसी तरह हाउस रॉबरीज़ में बड़ी हमारी कमी वाक़या हुई है। जो डकैतीज़ होती हैं, 5 या 5 से ज़्यादा लोग किसी घर में दाखिल होकर असले के ज़ोर पे लेके जाते हैं, उसमें 72% हमारी रिडक्शन है। फिर बहुत सारी वारदातें ऐसी हैं जो आम शहरी के लिए बायस ज़हमत बनती हैं, जैसे किसी शॉपकीपर से के पास जाके शॉप लिफ्टिंग कर लेना, रात को तारे तोड़ के चीज़ें लेके चले जाना, इसी तरह घरों में रॉबरी की बजाय चोरी हो जाना। उन तमाम हेड्स में हमारी जो है एक विजिबल चेंज है। मैं समझा कि जो एक तो पुलिस की पेट्रोलिंग,
دوسرا ڈرگ ایڈکٹس بہت سارا کرائم کرتے تھے. جو ڈرگ ایڈکٹس سینٹرز ہم نے بنائے ہیں, جو ڈرگ ایڈکٹس سے ان کو ریہیب کرنے کا پروگرام شروع کیا, اس سے بھی جو مائنر قسم کی وارداتیں تھیں اس میں بہت حد تک کمی ہوئی ہے. تو باقی رویوں کی بات کی تو ہمارے تمام جو ایس ایچ اوز ہیں الحمدللہ پبلک سروس کمیشن سے کوالیفائڈ ہیں. آج کی دن میں کوئی بھی ایسا ایس ایچ او نہیں ہے جو پبلک سروس کمیشن کی سے نہ آیا ہوا. ایک گریجویٹ آفیسر ہے اور اس نے یونیورسٹی میں سے گریجویشن کی ہے, تو اس کی ویسے ہی شناسائی اور جو اس کی فہم ہے عام آدمی سے بہتر ہوتی ہے. رویوں میں بہتری کے لیے پڑھے لکھے لوگوں کو لے کے آ رہے ہیں. ابھی انسپیکٹر جنرل کی طرف سے رویوں میں بہتری کے لیے ایک 1 ڈے ورکشاپ بھی کرائی ہے. کیا اظہار جو ہے کہتے سخت الفاظ میں کہہ رہا ہے, اس کے ساتھ نرمی کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آئیں, تو کر رہے ہیں اس پہ کام. تو الحمدللہ ملتان میں پچھلے 2 سال سے آپ اور میں اکٹھے کام کر رہے ہیں. کوئی ہائی ہینڈنس کی جو ہے بات سامنے نہیں آئی, کوئی ایسا جو ٹارچر ہے وہ سامنے نہیں آیا. یہی ہماری سکسیس ہے. بڑی اچھی بات کی آپ نے. پہلی بات تو یہ کہ آپ نے ورک لوڈ کی بات کی. ورک لوڈ کی اگر آپ انالیسز کریں, ہمارا ایگزیکٹ ہاف کرائم ہو گیا ہے. اگر پچھلے سال کسی کو 4 مسٹیں بنتی تھیں انویسٹیگیشن کے لیے, اس سال اس کو 2 مل رہی ہیں. اس کے بعد 200 سے زائد پولیس افسر جو ہمارے مدات پہ لگے ہوئے تھے, جیسے ہائی کورٹ کی گارڈ کے انچارج تھے, کسی فیڈرل ایجنسی کی گارڈ کے طور پہ لگے ہوئے تھے, تو پولیس رول یہ ہے کہ ہیڈ کانسٹیبل جو ہے گارڈ ڈیوٹی کریں گے. ہم نے تمام اپنے اے ایس آئی سب انسپیکٹر وہاں سے نکال کے تھانوں میں تعینات کر دیے ہیں. ہماری جو تھانوں میں تعداد تھی آج سے 1 مہینہ پہلے اپر سبارڈینیٹس کی 290 تھی, اب وہ بڑھ کے 529 ہو گئی ہے. اب اگر اس 529 کی اسٹرینتھ کا کرائم جو ہو رہا ہے اس کو میں انالیسس کروں تو 6 جو ہے کیس فائلز پر انویسٹیگیٹنگ آفیسر پر پولیس اسٹیشن ہوگا. تو بڑی حد تک جو ورک لوڈ تھا اس کو ہم نے مینیج کیا ہے ایک کرائم ریڈکشن کے ذریعے سے, اور نمبر آف انویسٹیگیٹنگ آفیسر جو تھانوں میں ہے وہ تعینات زیادہ کرنے. ایک تو ہم نے یہ انیشیٹو کیا. پھر آپ نے دیکھا ہوگا ورکنگ انوائرمنٹ کو ہم بہت بہتر بنا رہے ہیں. اس کانفرنس ہال کو دیکھ لیں, میرے دفاتر کو دیکھ لیں, میرے تھانہ جات کو دیکھ لیں. اگر ورکنگ انوائرمنٹ اچھے میں بیٹھ کے وہ کام کر رہے ہیں تو اس سے بھی ہائی ہینڈنس جو ہے بہتر ہوتی ہے. پھر جو گورنمنٹ کا کام کرنے کے لیے ان کو چیزیں چاہیے ہوتی ہیں, جیسے فیول ہے, وہ بھی ہم اویلیبلٹی کو انشور کر رہے ہیں. میری تمام گاڑیوں میں ٹریکر لگا ہوا ہے. ٹریکر کا مطلب ہے جیسے آپ کی گاڑی میں ٹریکر لگا, مائلیج بھی آتی ہے سر, اس مائلیج کے مطابق میں تیل دیتا ہوں, چاہے وہ 3 لیٹر استعمال کرے چاہے وہ 30 لیٹر استعمال کرے. وہ جو ایک ان نیسیسری بوجھ ہوتا تھا کہ جو جائز کام تھانے کے ان کی پورا کرنے کے ناجائز طریقے سے آپ نے کرنا, اس پہ بڑی حد تک ہم نے قابو پا لیا. شکریہ آپ کا. ایس ایس پی انویسٹیگیشن اس کی انکوائری کر رہے ہیں, وہ آپ سے شیئر کر دیں گے. جو آپ نے لاک ڈاؤن کی بات کی ہے, دیکھیں 8 بجے ہر صورت دکان بند ہونی ہے. جو گورنمنٹ کی پالیسی ہے اس کو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ نے اور میں نے مل کے امپلیمنٹ کرنا ہے. اور امپلیمنٹیشن ہم اس طرح سے کر رہے ہیں کہ لوگ والنٹریلی اپنے طور پہ 8 بجے بند کرنا شروع ہو گئے. جو چند ایک لوگ نہیں بند کرتے ان کے ساتھ میرے ایس ایچ اوز بات کرتے ہیں, وہ بھی کمپلائنس سے ہوتی جا رہی ہے. کوئی ہائی ہینڈنس جہاں ہم نے قانون کا ایف آئی آر درج کرنے کی صورت میں سہارا نہیں دیا, ہم نے ان کے ساتھ کمیونیکیشن بہتر کی ہے. تو پچھلے جو 5 دن سے ملتان پولیس کمپلائنس میں ٹاپ پہ ہے. ہماری 100% کمپلائنس ہے جو گورنمنٹ کے ادارے اس کو کر. میں نے آپ میں سے چند لوگوں کے ساتھ ہوم ڈپارٹمنٹ کی فگرز بھی شیئر کی ہیں. ہمارا 100% جو ہمارا سیکنڈ آتا ہے اس کی 91 یا 92% ہے. اس حد تک ہمارا فرق, جیسے وہ شیل والے لکھتے ہیں نا, نہیں مد مقابل دور تک, تو ملتان پولیس کا یہ سلوگن ہے. اور ہم ہر چیز میں ایکسیل کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں, ریسورسز ہیں, انشاءاللہ کریں گے. شکریہ.